एलियंस का इस तरीके से जिक्र तो कुरान और हदीस में कही गया है। कुरान और सुन्नत में 3 तरह की मखलूकात का जिक्र है, सूरह हिज्र में, सूरह अर-रहमान के अंदर और कई सूरतों में जिन्नों और इंसानों का जिक्र है। बल्कि सूरह रहमान में तो 31 टाइम्स अल्लाह ताला ने इन दोनों ग्रोहों को एड्रेस किया है। फबी अय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, ऐ दो भारी ग्रोह हो, तुम अपने रब की किस किस नेमत को झुटलाओगे और किस किस कुदरत की निशानी को झुटलाओगे। क्योंकि दोज़ख की आयत में आप नेमत का तर्जुमा तो नहीं करेंगे, आला वैसे भी कहते हैं कुदरत की निशानी। उसमें भी आता है ना, खलक़ल इंसान मिन सलसालिन कल फ़ख़्ख़ार, हमने इंसानों को पैदा किया खनखनाती हुई खुश्क मट्टी से। व खलक़ल जान्न मिन मारिजिन मिन नार, और जिन्नों को पैदा किया है आग की लपट से। और आग में भी फ्लेम के जो ऊपर वाला अनसीन फ्लेम होता है। आप अगर आग रोशन करें ना, एक मोमबत्ती भी जलाएं, एक फ्लेम आपको येलो कलर का नजर आ रहा है, एक उसके ऊपर भी हल्का सा आपको यूं हिलता हुआ ट्रांसपेरेंट आर बार जिसके नजर आता है, उस फ्लेम से जिन पैदा हुए, इसलिए जिन्नात आपको नजर भी नहीं आते। और सूरह हिज्र में आया कि जिन्नों को हमने इंसानों से भी पहले पैदा किया था। और मुस्लिम शरीफ में हदीस है कि अल्लाह ताला ने इंसानों को मट्टी से, जिन्नात को आग से और फरिश्तों को नूर से पैदा किया। तो ये 3 ज़ी शऊर मखलूकात का जिक्र आता है जिनमें अकल है, जो अपनी मर्जी से काम करती हैं। उनमें फरिश्तों की एक्सेप्शन है कि मर्जी से सिर्फ वही काम करती है जो अल्लाह उनको देता है, दूसरा नहीं। लेकिन जिन और इंसानों के पास इख्तियार है, चाहे तो बुराई का रास्ता इख्तियार करें या वो अच्छाई का रास्ता इख्तियार करें, वो अल्लाह ने उनको इख्तियार दिया। पकड़ आखिरत में होगी फिर। इसके अलावा किसी मखलूक का जिक्र नहीं। लेकिन इशारतन सूरतुल मुद्दस्सिर की एक आयत में जिक्र मिलता है, जिसकी वजह से यानी मुहद्दिसीन का, मुफस्सिरीन का ये मौक़िफ़ है कि अल्लाह ताला की कुछ अनसीन मखलूकात ऐसी कायनात में मौजूद हैं जिनका अल्लाह तबारक व तआला ने इजमालन जिक्र कर दिया है, लेकिन उनकी डिटेल्स हमें नहीं बताई है। ये सूरह अल-मुद्दस्सिर की आयत नंबर है 31, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, काफी लंबी है, जिसमें वो दोज़ख में 19 फरिश्ते हैं ना, उसके कॉन्टेक्स्ट में अल्लाह ताला ने जिक्र करते करते ना इसको कंक्लूड किया, वमा यअलमु जुनूद रब्बिका इल्ला हु, और तेरे रब के लश्करों को उसके सिवा कोई नहीं जानता। यानी अल्लाह की मखलूकात को अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता। तो यही एक मखलूकात है। आप वो हदीस में आपको याद बुखारी मुस्लिम की, वो जो उक़बा बिन अबी मुईद था और वक्त जिसने नबी अलैहिस्सलाम के ऊपर लाके ओजड़ी रखी थी, तो वो जो बुखारी हदीस में, आप मुस्लिम में भी हदीस मौजूद है और कुरान पाक में इशारतन जिक्र है सूरह अलग के अंदर अबू जहल के बारे में। अबू जहल ने ड्यूटी लगाई थी ना उसकी कि अल्लाह फरमाता है इसको पेशानी के बालों से हम घसीटेंगे आग की तरफ, अबू जहल को, कि ये एक बंदे को सिर्फ इसलिए उसके साथ लड़ाई करता है, उसको तकलीफ देता है कि वो अपने रब के हुजूर नमाज के लिए खड़ा होता है। बुखारी मुस्लिम में इस कॉन्टेक्स्ट में एक हदीस मौजूद है कि अबू जहल जो है वो नबी अलैहिस्सलाम नमाज की हालत में थे कि वो आगे बढ़ा इसलिए कि आप अलैहिस्सलाम के ऊपर को भारी पत्थर फेंक दे ताकि आपको शहीद किया जाए। फिर डर के पीछे हट गया। तो बाद में लोगों ने पूछा क्या हुआ, तो उसने कहा कि मेरे और नबी अलैहिस्सलाम के दरमियान एक बहुत बड़ी खाई हायल मैंने देखी और एक मैंने परों वाली बड़ी अजीबो गरीब शक्ल की मखलूक देखी, और मुझे लगता था मैं एक कदम आगे बढ़ा तो ये मेरे तिक्का मोटी कर देगी। ये हदीस बुखारी में भी है, मुस्लिम। अब वो मखलूक क्या थी? अल्लाह की मखलूकात है। दोज़ख के अंदर अल्लाह ताला ने जो इंसानों के ऊपर मखलूकात मुसल्लत करनी है, वो समझाने के लिए ना कि वो अल्लाह ताला मानता है कि वो ऊंट जर्द ऊंटों की मानद जो है वो शोले होंगे। फिर अजदहा का जिक्र मौजूद है, सांपों का जिक्र मौजूद है बुखारी मुस्लिम के अंदर। अल्लाह को पता है कौन कौन सी मखलूकात, ये वाले सांप तो नहीं है, ये सांप तो आग में मर गए, कौन से सांप है? अल्लाह ताला की मखलूकात बेशुमार है। कोई बंदा इस रुयास पे आपको, आप छोड़ दें ज़ी शऊर को, इस रुयास पे मखलूकात साइंस ने आपको बताया कितनी है। 2 मिलियन स्पीशीज है, 20 लाख मखलूकात सिर्फ रुए अर्ज पे, और ये वो है जो डिस्कवर हुई है। ये काउंटिंग तो चल रही है। तो ये आयत आपको समझ आएगी, तेरे रब के लश्करों को उसके सिवा कोई नहीं जानता। बाकी ये जो फिल्मों में और कहानियों में और अफसानों में एलियन मखलूक का जिक्र करते हैं, ये इधर आई, ये कर गई, वो कर गई, तो ये तो हॉलीवुड की फिल्मों में, जब तक फिजिकली कोई चीज सामने नहीं आती वो प्रोड्यूस नहीं करता। और सर ये कहानियां आप लोग भी करवा रहे होते हैं। खाने काबे में एक फरिश्ता देखा था, कोई रोशनी सी नजर आती है, तो वो तो सर हमारे सीसीटीवी कैमरे में आपको छोटे छोटे फरिश्ते नजर आ रहे हैं। रात के वक्त इस मुल्क में जो पोल्यूशन है वो उड़ती हुई जब आपको नजर आती है, क्योंकि ये HD कैमरे लगे हुए हैं ना, तो नाइट विजन कैमरे हैं, तो आपको ज़रात इतने उड़ते हुए नजर आएंगे। तो वो मुझे जब भाई पूछते हैं क्या, मैंने कहा फरिश्ते हैं ना, यानी इंडिया पाकिस्तान बांग्लादेश फरिश्ते ने, साइंस इस मानी फरिश्ते कोई नहीं है, ये तो हम कहानी कराएंगे। फरिश्ते तो अपनी जगह एक मखलूकात है, लेकिन फरिश्ते जो हैं वो ऐसी मखलूक हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने इस फिजिकल वर्ल्ड से उनको एक अलग मखलूक के तौर पर रखा हुआ है। इस फिजिकल वर्ल्ड की मखलूक नहीं है, इसलिए आप कभी देख नहीं सकते फरिश्तों को जब तक कि वो इस फिजिकल
ورلڈ کے جو قوانین ہیں ان کے مطابق انسانی شکل میں نہ آ جائے. جیسا کہ حدیث جبریل ہے, مسلم میں تو ڈیٹیل ہے, بخاری میں بھی ہے, جیسے جبریل علیہ السلام انسانی شکل میں آئے, سفید کپڑوں میں, کالے ان کے یعنی بال تھے, اور ایسے تھے کہ ان کے کپڑے کے لگتا تھا کہ کوئی سفر کے آثار بھی نہیں ہے, اور بندہ بھی کوئی آؤٹ اسٹیشن تھا. جبریل علیہ السلام تھے, نبی علیہ السلام سے 1 to 1 سوال کر کے چلے گئے, گھٹنے سے گھٹنے ملا کے. اس طرح ہو سکتا ہے کہ فرشتہ انسانی شکل میں آ جائے. باقی یہ جو لوگ دعوے کرتے ہیں جی فلاں کو خضر مل گئے, فلاں کو فلاں بزرگ مل گئے, فلاں کو فلاں یہ ہو گیا, وہ ساری کہانیاں ہیں. سر یہ تو کہانیاں اتنی ہیں, اور مجھے دکھ ہوتا ہے اس وقت جب ہمارے مذہبی طبقے کی طرف سے یہ چیزیں کہانیاں آتی ہیں. میں آپ کو پتا سبز پگڑی والی جماعت کے ساتھ بھی رہا, میں رائے والی جماعت کے ساتھ بھی رہا, اور جماعتوں کے ساتھ بھی, جدھر بھی میں گیا ہوں نا اس طرح کی کہانیاں مجھے ملی ہیں. میں حرم مکہ میں بیٹھا ہوا تھا, تو ایک تبلیغی جماعت کے بھائی تقریباً آدھا گھنٹہ میں نے دیکھا وہ یوں دعا کرتے رہے, اور آدھا گھنٹہ دعا کرنا بڑا کنوکشن والا ایمان والا بندہ ہی کر سکتا ہے. ابھی جمعے میں کافی ٹائم تھا, اسلام پھیرا, تعارف ہوا, انڈیا کے تھے, تو کرتے کرتے تو وہ کہنے لگے یہ بھی جو ہمارا بنگلہ دیش والا اجتماع تھا نا, اس میں صحابہ کرام سمیت نبی علیہ السلام تشریف لائے تھے, لوگوں نے دیکھا ہے. یہ عام ہے, اس کو کہتے ہیں کارگزاری. کیوں سب آپ تو وہ جماعت میں ہے نا, یہ جماعت کے وہ رکن ہے جو باغی نہیں ہے, بابی نہیں ہے, بس مانتے ہیں کہ یار یہ کہانی ہے, کرتے ہیں یہ لوگ. اور سر آپ کو بتاؤں, آپ سبز پگڑی والی جماعت میں نہیں رہے, وہاں پہ وہ دعوت اسلامی کی بہاروں کے نام سے چلتا ہے, یہاں کارگزاری کے نام سے چلتا ہے. اور اللہ معافی دے, یہ کارگزاریاں آپ کرسچنز کی جو جماعتیں نکل رہی ہیں ان سے بھی سنیں گے. کل کو یہ نہ ہو آپ کرسچن ہو جائے جا کے. اور یہ کارگزاریاں آپ کو ہندوؤں میں بھی نظر آئیں گی. کتنے وہ لاکٹ کے اشتہار چل رہے ہوتے ہیں نا کہ جناب فلاں جگہ ایئر کریش ہوا, ایک بندہ بچا, اس نے وہ بھگوان والا لاکٹ پہنا ہوا تھا, تو اسی طرح وہ نالائن سی والے بیج بیچ دے, وہ اپنے لاکٹ بیچ دے. تو یہ بائی چانس بھی تو ہو سکتا ہے نا. یا تو یہ ہے کہ بھئی آپ ایک جہاز روانہ کریں جس میں ساری سواریوں کو لاکٹ بنائیں, اس کو گرائیں, اور کہ سارے بچ گئے, پھر بنا کے نا. ہاں کہانی تو پھر نہیں چلتی, گورا تو پھر انالیسس کرتا ہے نا, بائی چانس میں نہیں ہوتا. یہ ساری کی ساری چیزیں, کہانیاں, جھوٹ, اور یہ وہاں بھی ملتا ہے. میں آلموسٹ دعوت اسلامی کے اجتماع میں 6-7 کنٹینیوس اجتماع میں گیا ہوں. آلموسٹ ہر اجتماع کے بعد آتے تھے ایک اسلامی بھائی کا بیان ہے, نبی علیہ السلام صاحب میں, اور فرمایا جتنے لوگ اجتماع میں ہیں تمام کی مغفرت ہوگی. خوابوں کے اوپر سارے کام چلتے ہیں. اور یہی رائیونڈ میں آئے گا تو وہ کہیں گے جھوٹ ہے, رائیونڈ والے کہیں گے یہ جھوٹ ہے, اور ہم کیا کہیں گے کہ دو نہیں, ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے وہ جی پنجے جو خون نکلا ہے تو وہ سب نکال سکتے ہیں. آج کل تو اتنے لوگ ہیں جو مرضی نکالتے ہیں, آپ فزیکلی سامنے لائے نا. اچھا جی وہ بزرگ کی لاش فلاں جگہ سے سلامتی کی راتوں رات شفٹ کرتی, راتوں رات بھی شفٹ کی ہے. میں نے تو اس کا بڑا سادہ مطلب دیا کہ لاش نکالنے کی ضرورت نہیں. جو اب بزرگ مر رہے ہیں بڑے بڑے, ان کو ایک ہفتے کے لیے رکھ دیں چوک میں دھوپ کے اندر, تو دیکھ لیتے ہیں کیا ہوتا ہے, پتہ چل جائے گا. تو عیدی والوں کے پاس کیوں رکھاتے ہیں؟ جتنے اولیاء اللہ کی لاشیں ہیں اگر وہ ڈلے ہو جنازہ تو وہ جا کے ادھر فریزر میں کیوں رکھواتے ہیں یار؟ انہوں نے تو قبر کے اندر نہیں گلنا, تو باہر رکھیں. وہ کسی کا پروٹوکول ہے جس کو اللہ دے دے, یہ جنرل رول نہیں ہے. انبیاء کے لیے تو ڈیفینیٹ ہے, انبیاء کے بعد جس کے لیے اللہ چاہے. ورنہ میں نے ان کو کہا کہ کئی صحابہ کرام ہیں جن کو وفات کے بعد ان کے جسم کا مسئلہ ہوا ہے, تو ان کی لاش کی حفاظت تو نہیں ہوئی. ہوا ہے نا, رومن امپائرز کی جنگوں میں کئی صحابہ کو تیل کے کڑاہوں میں زندہ جلایا گیا, روسٹ کیا گیا, تو نہیں بچے. سب دنیا بقدر ایفرٹ ہے. اس سے بھی بڑھ کے ابو عبیدہ ابن جراح طاعون کے مرض میں مبتلا ہو کے شہید ہوئے. سر طاعون کے مرض میں انسان کی کیا حالت ہوتی ہے؟ جسم کے اوپر پھوڑے نکلتے ہیں اور تعفن پھیلتا ہے, اور اس کی تکلیف سے انسان مر جاتا ہے. اتنے بڑے بڑے پھوڑے نکلتے ہیں. اور یہاں وہ جنہیں جب 6 صاحب جب شہید ہوئے ایئر کریش میں, تو کہتے ہیں دیکھو جی کیسی موت مرا ہے. تو میں آپ سے پوچھتا ہوں, ان کو تو چھوڑ دیں. ابو عبیدہ ابن جراح طاعون کے مرض میں فوت ہوئے, اور وہ شخص جس نے یرموک کے اندر رومن امپائر کو گھٹنے ٹیکنے پہ مجبور کیا, بیت المقدس جس کے ہاتھوں میں فتح ہوا, اور حضرت عمر ان کو آخری وقت تک خط لکھتے تھے کہ تم واپس مدینے آؤ, میں اپنے بعد تمہیں خلیفہ بنانا چاہتا ہوں. لیکن وہ 18 ہجری میں شہید ہو گئے, اور جس کے بارے میں بخاری مسلم میں حدیث ہے, ہر امت کا کوئی نہ کوئی امین ہے, اور میری امت کا امین ابو عبیدہ ابن جراح ہے. جس کے بارے میں مسلم شریف میں حدیث ہے, عائشہ کہتی ہیں کہ میرا خیال ہے کہ نبی علیہ السلام اگر اپنا خلیفہ کسی کو بناتے تو ابو بکر کو بناتے, اور ابو بکر کے بعد کسی کو بناتے تو عمر کو بناتے, اور عمر کے بعد کسی کو بناتے تو ابو عبیدہ کو بناتے. یہ مسلم شریف میں ہے. اور اس ابو عبیدہ کی موت کس طرح ہو رہی ہے؟ آپ لوگ ہوتے تو کہتے ہیں کہ جی وہ جناب نفل پڑھ رہے تھے, سجدے میں گئے اور وہیں پہ وصال فرما گئے. آج کسی بندے کی اس طرح کی موت ہو جائے, دوسرے فرقے والے کہتے ہیں دیکھو کتے کی موت مرا ہے. یہی کہتے ہیں نا. سر کوئی ڈیسیژن نہیں کر سکتا اس کا دنیا سے ایگزٹ کیا ہے. کوئی شیر کے پنجرے میں مرے گا, کوئی ایئر کریش میں مرے گا, کوئی سمندر میں ڈوب کے مرے گا, کوئی میدان جنگ میں مرے گا. آخرت فیصلہ کرے گی کہ اس کے ایگزٹ کا انجام کیا ہوا ہے. ورنہ تو طاعون کے مرض میں کتنی تکلیف سے انسان مرتا ہے, آپ سوچ سکتے ہیں کتنے لوگ شہید ہوئے اس طریقے سے. تو ہم شہید بول رہے ہوتے ہیں, لیکن اگر آپ وہ جو مرض تھا اب تو دنیا سے آلموسٹ ختم ہو چکا ہے.
تو لیکن وہ جس طرح موت ہوتی تھی، جو پھوڑے نکلتے تھے اور جو تکلیف آتی تھی، ان کو سوچ بھی نہیں سکتے. تو یہ لوگوں نے اپنے اپنے کرائٹیریا بنائے.